सोच रहा था कि आज मेरा बेटा इतना बड़ा हो गया कि हुजूर की बारगाह में मेरी शिकायत करने पहुंच गया। या रसूल अल्लाह, जब ये छोटा था ना, मैंने रात दिन एक कर दिए थे, मेरी चप्पलें घिस गई थी लेकिन कभी कमी महसूस नहीं होने दी। मैंने सूखी रोटी से खाया है, मैंने नमक लगाकर रोटी से अपना पेट भरा है, मैंने दूसरों की गुलामी की है, मैंने दूसरों के खेतों में काम किया है, दूसरों की मजदूरी की है, लेकिन कभी अपने बेटे को परेशान नहीं देखा, परेशान होने ही नहीं दिया। या रसूल अल्लाह, मैं जानता हूं कि मैंने कैसे अपने बेटे की परवरिश की, मैंने कैसे लोगों के पास काम कर करके थोड़े थोड़े पैसे इकट्ठे करके अपने बेटे को पढ़ाया लिखाया, एक अच्छा मकाम हासिल करवाया। लेकिन आज मुझे तकलीफ हुई कि मैं जिसको सोचता था कि मेरा बेटा मेरा हाथ पकड़कर मुझे चलाना सिखाएगा, मैं सोचता था मेरा बेटा जब मैं बूढ़ा हो जाऊंगा तो दांतों से चबा चबा कर खाना खिलाएगा मुझे। लेकिन मुझे बड़ी तकलीफ हुई कि अपनी औलाद को कितनी मेहनतों से पालता है, एक बाप अपनी औलाद को कितनी मशक्कतों से पालता है। उसके जूते घिस जाते हैं, उसकी चप्पलें घिस जाती हैं, वो अपनी औलाद को पालने में कोई कमी नहीं छोड़ता। जिसके सामने हाथ फैलाना पड़े हाथ फैला लेता है। इतनी ज्यादा मेहनत मशक्कत करके अपने बच्चों की परवरिश करता है, लेकिन अपने बच्चों के सामने जाहिर नहीं होने देता कि उसका बाप उनके लिए क्या कर रहा है, उनका बाप उन्हें कैसे पाल रहा है, उनका बाप उन्हें कैसे पढ़ा रहा है। दूसरों से उधार की भीख मांगना पड़े तो भीख मांग लेता है, लेकिन कभी अपने बच्चों को एहसास नहीं होने देता कि बेटा हम कहां से तुम्हारे लिए कर रहे हैं। कभी उनसे ये भी नहीं कहता हम किस तरीके से कर रहे, कहां से ला रहे। कभी भी अपने बच्चों को महसूस नहीं। बाप बाप होता है, अपने बच्चों की खुशी के लिए सारी हदें पार कर लेता, किसी को महसूस भी नहीं होने देता। बाप बाप होता है। जब बाप का साया सर से उठ जाता है तो फिर रेशम के तकियों पर भी नींद नहीं। जब बाप जिंदा होता है, जब बाप का हाथ बेटे पर होता है, बेटा गर्व से रहता है और उसको किसी चीज की कमी महसूस नहीं। कितना भी गरीब हो, लेकिन जब बेटे के साथ रहता है ना, बेटे को फिर किसी चीज की कमी महसूस नहीं। लेकिन एक दिन वो आता है कि जब बेटा बड़ा होता है, बेटा जब अपने पैरों पर खड़ा होता है, जब बेटा मालदार होता है, जब बेटा किसी काम में सक्सेस हासिल करता है, तो बाप को यूं भुला देता है जैसे कोई था ही नहीं जिंदगी। याद रखें, आज जो कुछ भी आप हैं, आप अपने माँ बाप की बदौलत हैं। तो कभी भी अपने माँ बाप को मत भूलना। जिंदगी में कैसा भी वक्त आए, कैसा भी दौर आ जाए, माँ बाप को याद रखना, क्योंकि जब माँ बाप होते हैं तो खुशियां होती हैं। जब माँ बाप बिछड़ जाते हैं तो फिर रेशम के तकियों पर भी नींद नहीं आती। एक बेटे ने हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में शिकायत की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरा बाप मेरे माल से मेरी बगैर इजाजत के ले लेता है, खा लेता है, मुझे बताता भी नहीं है। मेरे माल से मेरा बाप खर्च करता है, मुझे बताता भी नहीं। मुझे बताना तो चाहिए कि मैं इतने ले रहा हूँ, मैं इतने पैसे ले रहा हूँ, लेकिन या रसूल अल्लाह, मेरे माल से मेरा बाप मेरी बगैर इजाजत लेता और बताता भी नहीं है। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अच्छा, अपने बाप को बुलाओ। उसके बाप को बुलाया गया। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ फरमा है। उसका बाप हुजूर की अदालत में आया। आने के बाद सलाम किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुझे किस लिए बुलाया गया है? हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम्हारे बेटे ने तुम्हारी शिकायत की है कि तुम बगैर इजाजत के इनके माल से खा लेते हो। उसने जब इतना सुना तो उसका चेहरा उतर गया। या रसूल अल्लाह, इतनी सी बात पे इसने आपसे शिकायत की? मुझे नहीं पता था कि ये इतनी सी बात पे आपकी बारगाह में शिकायत लेके आएगा। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो दिलों के हाल को जानते हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बात तो सारी बात में होगी, पहले तो मुझे ये बताओ कि तुम अभी रास्ते में जब आ रहे थे तुम क्या सोचते हुए आ रहे थे, क्योंकि तुम्हें मालूम तो चल गया था कि तुम्हारा बेटा आया किस लिए। कहते हैं या रसूल अल्लाह, मत सुनिए,
کہا نہیں بتاؤ تم کیا کہتے ہوئے آئے؟ کہا یا رسول اللہ میں بس یہ سوچ رہا تھا کہ آج میرا بیٹا اتنا بڑا ہو گیا کہ حضور کی بارگاہ میں میری شکایت کرنے پہنچ گیا، میں اس کے مال سے اس کی بغیر اجازت کھا لیتا ہوں۔ یا رسول اللہ جب یہ چھوٹا تھا نا، میں نے رات دن ایک کر دیے تھے، میری چپلیں گھس گئی تھی لیکن کبھی کمی محسوس نہیں ہونے دی۔ میں نے سوکھی روٹی سے کھایا ہے، میں نے نمک لگا کر روٹی سے اپنا پیٹ بھرا ہے، میں نے دوسروں کی غلامی کی ہے، میں نے دوسروں کے کھیتوں میں کام کیا ہے، دوسروں کی مزدوری کی ہے، لیکن کبھی اپنے بیٹے کو پریشان نہیں دیکھا، پریشان ہونے ہی نہیں دیا۔ یا رسول اللہ میں جانتا ہوں کہ میں نے کیسے اپنے بیٹے کی پرورش کی، میں نے کیسے لوگوں کے پاس کام کر کر کے تھوڑے تھوڑے پیسے اکٹھے کر کے اپنے بیٹے کو پڑھایا لکھایا، ایک اچھا مقام حاصل کروایا، لیکن آج مجھے تکلیف ہوئی کہ میں جس کو سوچتا تھا کہ میرا بیٹا میرا ہاتھ پکڑ کر مجھے چلانا سکھائے گا، میں سوچتا تھا میرا بیٹا جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا تو دانتوں سے چبا چبا کر کھانا کھلائے گا مجھے، لیکن مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ میرا بیٹا آپ کی بارگاہ میں شکایت کرتا ہے کہ میں اس کے مال سے کھا لیتا ہوں۔ یا رسول اللہ میں نے جو بھی کمایا نا اپنے بیٹے کے لیے کمایا تھا، لیکن آج مجھے بڑی تکلیف ہوئی کہ آپ کی بارگاہ میں آ کے اس نے شکایت کی۔ حضور علیہ الصلوۃ والتسلیم اس کی بات سن رہے تو روتے جا رہے تھے۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی داڑھی آنسوؤں سے تر ہو گئی۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تجھے شرم نہیں آتی؟ تو اپنے باپ کی شکایت کرتا ہے، تیرا جتنا مال ہے وہ تیرے باپ کا ہے، جو بھی تیرے پاس تیرا مال ہے وہ تیرا نہیں ہے، تیرے باپ کا ہے۔ تیرے باپ نے کس طریقے سے محنت مزدوری کر کے تجھے پالا ہے۔ آج بچے بھول جاتے ہیں کہ ماں باپ کی خدمت کیا ہے، ماں باپ نے کس قدر محنت کر کے کس قدر دھوپ میں کام کر کے اپنے بچوں کو پالا ہے۔ آج بھول جاتی ہے اولاد، جب چند پیسے پاس میں آتے ہیں نا تو پھر بھول جاتے ہیں، ماں باپ کا پیار سب بھلا دیتے ہیں۔ جب آ جاتا ہے کوئی ان کی زندگی میں، ماں باپ کے پیار کو بھول جاتے ہیں کہ کوئی تھا۔ آج شادی ہونے کے بعد ماں باپ کو یوں نکال دیتے ہیں زندگی سے جیسے کہ کوئی تھا ہی نہیں زندگی۔ آج آپ دیکھ لیں کتنے یتیم خانے، کتنے اولڈ ہاؤس ایسے ہیں کہ جن میں بوڑھے ماں باپ کو چھوڑ دیا جاتا ہے کہ اب ان کا کام نہیں ہے، اب ان کو زندگی سے نکال دو، ان کو گھر سے نکال دو۔ ان کی محنتوں کو نہیں دیکھتے ہیں لوگ، اپنی سکسس پر اپنے ماں باپ کو بھلا دیتے ہیں، نہیں دیکھتے ہیں کہ کیا خدمتیں ہیں ان کی، کیا محنتیں ہیں ان کی، ان کے پیچھے انہوں نے کس طریقے سے زندگی گزاری ہے۔ بہت سے ماں باپ ایسے ہوتے ہیں کہ اپنے بچوں کو پالتے ہیں، اپنے بچوں کو سکسس دلانے کے لیے، اپنے بچوں کو ایک اچھا نام، ایک اونچا مرتبہ، عہدہ دلانے کے لیے نمک سے بھی روٹی کھاتے ہیں، دوسرے کی غلامی کرنا پڑے تو کرتے ہیں، چپلیں گھس جاتی ہیں، لیکن اپنے بیٹے کو سب سے اونچا سب سے اچھا عہدہ دلانے کی خاطر وہ اس طریقے کی زندگی گزار دیتے ہیں، اپنے بچوں کو پتہ بھی نہیں لگنے دیتے۔ وہی بچے بڑے ہو کے تانا مارتے ہیں کہ تم نے ہمارے لیے کیا کیا ہے، تم نے ہمارے لیے کیا ہی کیا ہے۔ جن ماں باپ نے تمہیں پال کے تمہیں اتنا بڑا کر دیا، تمہیں اتنا اونچا عہدہ دلوا دیا، ان سے تم کہتے ہو کہ تم نے زندگی میں کیا کیا ہے، اور تمہاری پڑھائی، تمہارا عہدہ سب بیکار ہے۔ اگر ماں باپ کی عزت نہیں تو پھر کچھ بھی نہیں۔ اگر ماں باپ کی عزت نہیں کر سکتے تو پھر تم کہیں بھی کامیاب نہیں ہو سکتے۔ کسی بھی چوکھٹ پر چلے جاؤ، کامیابی صرف تمہارے ماں باپ کے قدموں میں ہے۔ آتے ہیں کبھی کبھی زندگی میں ایسے موڑ کہ ماں باپ تھوڑا سا ڈانٹ دیتے ہیں، تھوڑی سی ڈانٹ میں انسان سمجھتا ہے کہ وہ ان سے نفرت کرتے ہیں۔ نہیں بھائی، ماں باپ کی نفرت میں بھی پیار ہوتا ہے۔ ماں باپ نفرت نہیں کرتے اپنے بچوں سے، وہ اپنے بچوں کو اونچا دیکھنا چاہتے ہیں، بلند ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں، کامیاب ہوتے ہوئے دیکھنا چاہتے ہیں۔ جب 50 سال سے اوپر زندگی جاتی ہے نا ماں باپ کی، تو عمر بچپن کی طرف لوٹتی ہے۔ اس دوران اگر وہ کچھ کہہ بھی دیں تو برداشت کر جانا،
کچھ بول بھی دیں تو جواب مت دینا، کہ تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ ان کی زندگی واپس کی طرف آتی ہے، بچپن کی طرف لوٹتی ہے۔ اب تمہیں چاہیے کہ ان کا حوصلہ بنو، اب تمہیں چاہیے کہ آپ ان کے جینے کا سہارا بنو، اب تمہیں چاہیے کہ ساری خوشیاں انہیں دو جو بچپن میں انہوں نے تمہیں مہیا کی تھی، جو بچپن میں انہوں نے دی تھی۔ اور سپنا یہی دیکھا تھا، آرزو یہی کی تھی کہ جب میں بوڑھا ہو جاؤں گا، میرے بچے جوان ہوں گے، ہمیں چلنا سکھائیں گے، ہاتھ پکڑ کر میرے ساتھ چلیں گے، چبا چبا کر کھانا